हालेलुया हालेलुया हालेलुया। खुदावंद के नाम की तारीफ, उसकी परस्तिश, उसकी बुजुर्गी, उसकी जय जयकार करते हैं। हमारा खुदा जो जिंदा खुदा है, हमारी जिंदगियों का मालिक, जो हर वक्त हमारी जिंदगी के अंदर बड़े बड़े काम करता है और हमारी जिंदगी के अंदर रहकर वो अपने काम को लेना जानता है। और मैं खुदावंद के नाम की तारीफ, उसकी परस्तिश, उसकी बुजुर्गी बयान करता हूँ और मेरा दिल नहायत शुक्रगुजारी के साथ भरा हुआ है कि वाकई जो खुदावंद कहता है, जो काम आपकी ज़िंदगी के अंदर शुरू करता है, खुदावंद उसे पूरा करने की कुदरत रखता है, क्योंकि हम जानते हैं कि उसकी शफकत अब्दी, उसका प्यार निराला है। आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए, खूबसूरत दिन के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी पेश करते हैं कि यकीनन डिवाइन फेथ टीवी का आज जो पहला ट्रांसमिशन है आपके सामने, आज जो पहली खुदावंद की खिदमत जो हमारे सामने खुदा ने हमें बख्शी, वो आपके दरमियान में कर रहे हैं। और यकीनन ये खुदा की तरफ से है, खुदा के पाकरू की तरफ से है। और खुदा का पाकरू जब हमारी जिंदगियों के अंदर आता है तो यकीनन उन चीज़ों को बनाना शुरू कर देता है, हमारी जिंदगी के अंदर कुव्वत और कुदरत और जलाल वो पैदा करना शुरू कर देता है। और मैं सबसे पहले अपने उन जिंदगियों को याद करूंगा कि जिन्होंने हमारा साथ दिया, जिन्होंने बहुत अच्छी प्यारी प्यारी ग्रीटिंग्स अपने दिल से बना के हमें भिजवाई, जिसके वसीला से यकीनन हमें बहुत ज़्यादा इनकरेज हुए हम, और खुदा ने हमें और ज़्यादा अपने फजल से भरा कि सब इतना ज़्यादा हमसे प्यार करते हैं। और उनकी ग्रीटिंग्स ने यकीनन बरकत का और जलाल का और एक खुशखबरी का काम किया है। मैं आप सब के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ और खुदावंद के लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद सदा आपकी ज़िंदगी के अंदर अपनी बरक़ात को जारी और सारी करे। मैं आपको बताना चाहता हूँ, मेरे साथ मेरी वाइफ बैठी हैं, खुदावंद की खादमा, इन्हें भी खुदावंद ने अपनी बरकत दी हुई है और अपने जलाल से, अपने मसा से भरा हुआ है। अपने भाई के लिए जो मेरे साथ ढोलक पे संगत कर रहे हैं, इनके लिए भी मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावंद ने यकीनन इनको भी आज तैयार किया ताकि हम खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें। और हमारा गीत का गाया जाना और हमारा कलाम सुनाना, दुआओं का किया जाना, खुदावंद आप सबको बरकत दे। और ख़ास तौर में अपने जो हमारे साथ हमारे मुस्लिम भाई भी हैं, बहनें भी हैं, जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब किया, और ये भी मैं उन जिंदगियों के लिए भी जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब किया, शेयर किया, जो मैंने मैसेज रिकॉर्ड किया, आपने उसका जवाब दिया, अपने खादम की बात को माना, यकीनन आपने इस खादम की बात को मानते हुए आपने ये इम्प्लीमेंट किया। तो मैं इसके वसीला से भी आपकी ज़िंदगी के लिए खुदा की ढेरों बरकत चाहता हूँ और दुआ गो कि खुदावंद असरनो आपकी ज़िंदगी के अंदर हमेशा बरकत को और अपने जोर को आपकी ज़िंदगी के अंदर रखे और सदा खुदावंद के नाम को जलाल मिलता रहे। यकीनन आज मेरे साथ हैं और खुदा की तमजीद करते हैं, मेरी वाइफ भी हैं, खुदावंद की खादमा है। यकीनन आपको कैसा आज लग रहा है कि आज फर्स्ट हमारा प्रोग्राम है अपने लोगों के लिए, अपने जितने भी खुदा के लोग हैं। मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। जितने लोग हमें सुन रहे हैं, खुदावंद उनको बरकत दे और उनकी जिंदगी में रिवाइवल लाए। खुदावंद के कलाम को फैलाना हमारा काम है, क्योंकि बाइबल हमें हुक्म करती है कि घर घर जाओ और खुदावंद के कलाम को फैलाओ, क्योंकि खुदावंद यीशु ने अपने शागिर्दों को ये हुक्म दिया और हम भी उसी हुक्म पर चल रहे हैं। और हमारी कोशिश थी कि हम जहाँ तक लोगों को रीच कर सके और उनको हम रीच करें। और पास्टर साहब और ये एक हम बाहम मिलके एक टीम की तरह इस कोशिश में लगे हैं कि खुदावंद के कलाम को दूर दूर तक पहुंचाएं। और मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा खुशी की बात है कि आज से हमारे डिवाइन टेलीविज़न की जो है बाकायदा तौर से ट्रांसमिशन स्टार्ट हो जाएगी। और डिवाइन फेथ रखने का मकसद ही यही था कि जो इलाही ईमान है, जो हमारा खुदावंद पर ईमान है, वो और मजबूत हो। बेशक हम ईमान रखते हैं, लेकिन जब तक हम सही मायनों में खुदावंद पर ईमान नहीं रखते, तब तक हम सही मसीही भी नहीं कहलाते। तो हमें सही मसीही बनने के लिए प्रॉपर तौर पर उसे कबूल करना है और दिल से कबूल करना है, ना कि ऊपर ऊपर से। वाकई सही बात है। कलाम मुकद्दस में जैसे लिखा है कि जितनों ने उसे कबूल किया उन्होंने खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। वाकई ये खुदा की बरकत है, खुदा की मेहरबानी है कि उसने मेरी और आपकी ज़िंदगी के लिए मौका फराहम किया कि वाकई ईमान में कायम रहने के लिए। यकीनन जब यीशु मसीह के पास जो भी बीमार आता, लाचार आता, बीमारी में, तकलीफ में गिरफ्तार होता, तो खुदावंद यीशु मसीह उससे अल्फाज में प्यार से बात करते और उसे इस बात के लिए तैयार करते ताकि आगे के लिए उसकी ज़िंदगी के अंदर खुदा अपने ईमान को बरकरार रखे और खुदा का ईमान उसकी ज़िंदगी के अंदर कायम रहे, खुदा की कुदरत उसकी ज़िंदगी
زندگی کے اندر ہمیشہ قائم رہے. اور یسوع مسیح کہتے تھے جا تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا. یعنی کہ جب ہماری زندگی کے اندر ایمان ہوتا ہے، ہم ایمان کے ساتھ کامل کرنے والے بانی کو تکتے رہتے ہیں، تو خدا ہمیں اپنی برکتوں سے مالا مال کرتا ہے. اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہوئے آئے عزیزو ہم خداوند کے نام کو جلال دیتے ہیں اور اپنی آنکھیں بند کرتے ہیں، اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، خداوند کی پاک حضوری کو محسوس کرتے ہیں، خداوند کے روح کو مانگتے ہیں. کیونکہ جب وہ ہمیں اپنی گہری حضوری سے اور اپنے جلال سے بھرتا ہے، اپنے روح کی معمولی سے معمور کرتا چلا جاتا ہے، تو یقیناً خدا ہماری زندگیوں میں آ کر بڑے بڑے کام کرتا ہے. اور یقیناً وہ ہماری زندگیوں کا مالک اور خالق ہے. اس نے میری اور آپ کی خاطر اپنی جان صلیب پر دی تاکہ میں اور آپ جیون پائیں اور اس کے نام کی تمجید بیان کریں اور اس کے نام کی پرستش بیان کریں. میں خداوند کی خادمہ سے درخواست کروں گا کہ وہ دعا میں رہنمائی کریں. آئے عزیزوں ہم اپنے سروں کو جھکائیں. جتنے بھی واچرز ہیں جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اس ٹائم، اپنی آنکھوں کو بند کریں اور اس کی حضوری کو محسوس کریں، کیونکہ وہ بھلا اور اس کی شفقت ابدی ہے، اس کا پیار نرالا ہے. قدوس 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 خداوند رب الافواج، آسمان و زمین کے خالق و مالک، الفا اومیگا، اول و آخر، ابتدا اور انتہا. تو لازوال خدا ہے، تیری محبت ابدی اور تیرا پیار نرالا ہے. خدا تیرا شکر کرتے ہیں آج کے اس موقع کے لیے کہ تو نے خدا ہمیں اپنے حضور میں جھکنے کا موقع دیا تاکہ ہم تیرے حضور جھکے اور تیری خدمت کریں. اے یسوع ناصری، اس چینل کے لیے جو بلیسنگ تو نے ہمیں دی، اور اس بلیسنگ کے وسیلہ سے خدا بہت سی زندگیاں بلیسنگ پائیں گی. اے خدا اس کے لیے ہم تیرا شکر کرتے ہیں. اے یسوع ناصری، تو ہمیں چھوتا ہے اور مسا کرتا ہے. اے خدا جتنی بھی ابھی زندگیاں یہ دیکھ رہی ہیں، اے یسوع ناصری ان کی زندگیوں میں بھی ریوائول آئے. اے خدا چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہو، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھتے ہو، لیکن اے خدا تو سب کا خدا ہے، تو سب کو چھوتا ہے، تو سب کو برکتیں دیتا ہے. اے یسوع ناصری، میرے ایمان ہے کہ اے خدا آج کا جو کلام اور اے خدا آج کی جو پرستش ہے، اس کے وسیلہ سے کئی زندگیاں تبدیل ہوں گی، کئی زندگیاں تیرے قریب آئیں گی، اور اے خدا تجھے حاصل کرنے کی بھوک اور پیاس رکھیں گی. اے یسوع ناصری، اے خدا جو طلب اے خدا ہماری زندگیوں میں، اسی طرح باقی زندگیوں میں بھی وہ طلب کو پیدا کرتا ہے کہ وہ تیرے کلام کو ڈھونڈے. اور خدا تو نے ہی کہا ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ گے تمہارے واسطے کھولا جائے گا. یسوع ناصری، ہم تیرے حضور آتے ہیں، تیرے حضور جھکتے ہیں. اے خدا ایک زندگی کو چھونا، جتنی بھی زندگیاں ہیں ان کے گھروں میں اے خدا تیرے کلام کے وسیلہ سے ریوائول آئے، اس چینل کے وسیلہ سے ریوائول آئے. اے خدا زندگیوں کو چھونا اور مسا کرنا. تیرے خادم کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہوں. اے خدا اے خدا اپنے بھائی شاہد کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہوں. جب وہ ڈھولک پلے کرتا ہے خدا تو اسے عقل اور فہم عطا کرنا. اے خدا تمام پرستش کو اور کلام کے حصے کو تیرے ہاتھوں میں دیتی ہوں. ابھی سے اے خدا ہماری زبانوں کا ختنہ کرو. اے خدا ہمیں تیار کرتا کہ ہم تیرے خدمت کر سکیں. اے خدا جو مانگا ہے میں تیرے یسوع نام سے پاؤں. آمین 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 آمین. واقعی خدا ہمارے ساتھ رہتا ہے، ہماری مدد کرتا ہے. اور یقیناً میں جب بھی جہاں بھی میسیج دیتا ہوں، میں اس بات کے لیے یقیناً کہتا ہوں کہ جب ہمارے ہونٹ کھلتے ہیں، جب ہم اپنے ہونٹوں کا ہدیہ نذرانہ خدا کے سامنے پیش کرتے ہیں، تو خدا اپنا آسمان کھول دیتا ہے. آپ کو گیت یہ آتا ہے تو یقیناً میرے ساتھ آپ گا بھی سکتے ہیں تاکہ خدا آپ سب کو اپنے فضل سے بھرتا چلا جائے. ہم گائے خدا کے حضوری میں، یا یسوع کو اپنا لے کو اپنا لے تو، یا کہہ دے
अपना ले तू। जो खाने को देता बदल और पीने को देता लहू, जो खाने को देता बदल और पीने को देता लहू, या उसका प्याला तू पी ले, या कह दे उससे प्यार नहीं। जो कुछ गया तेरी खातिर, क्या वो भी तेरा दीदार नहीं। या यीशु को अपना ले तू। अपनी रूह की ताकत से दिलो जाने नजर कर दे। रूह दे, रूह दे, रूह दे। अब रूह की ताकत से दिलो जाने नजर कर दे। या उसको मन में बसा ले तू, या कह दे उससे प्यार नहीं। जो कुछ न गया तेरी खातिर, क्या वो भी तेरा दिलदार नहीं। या यीशु को अपना ले तू, या कह दे उससे प्यार नहीं। जो कुछ न गया तेरी खातिर, क्या वो भी तेरा दिलदार नहीं। या यीशु को अपना ले तू। वाकई अजीजों, बहुत खूबसूरत गीत है, या यीशु को अपना ले तू। यकीनन जो उसको पा लेते हैं वो हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करते हैं। जो उसे पा लेते हैं वो हमेशा खुदावंद की खुशी और उसकी शादमानी को हासिल करते हैं। और यकीनन आज की खुदावंद की परस्तिश और खुदा के गीत के वसीला से, हमद व सताइश के वसीला से आपने बरकत पाई है। यकीनन ये बरकत आपकी ज़िंदगियों में हमेशा जलाल में और कुव्वत और कुदरत में बदलती चली जाएगी। खुदावंद आप सबको अपने जलाल और अपने इरफान में, अपनी बरकत में रखे। आमीन। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि वाकई खुदावंद की जब परस्तिश की जाती है तो खुदावंद हमारी ज़िंदगी के अंदर बड़े बड़े काम करता है। और आप यकीनन परस्तिश के वसीला से खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी में काम किया, और इस जलाल को खुदावंद आपकी ज़िंदगी के अंदर हमेशा कायम और दायम रखे। आइए हम आज खुदा के कलाम मुक़द्दस में से अपनी ज़िंदगी के लिए सीखते हैं, क्योंकि कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। यानी कि वो कलाम जो हमारी ज़िंदगी के अंदर आता है हमें बदलता है। जब वो हमारी जिंदगी के अंदर आता है हमें ताजगी बख्शता है, हमें हिकमत देता है। वो हिकमत जो आसमान से उतरती, और वो हिकमत जो है वो पाक है, क्योंकि खुदा हमारी जिंदगी के अंदर आकर बड़े बड़े काम करता है। क्योंकि कलाम के बगैर हम कुछ भी नहीं है। हम देखते हैं जब आप पैदाइश की किताब में जेनेसिस में आप देखते हैं तो लिखा है कि खुदा की रूह पानी की सतह पर जुम्मश करती थी, और जहां पर देखे खुदा का रूह घुस जाता है वो खूबसूरती और अपने कामों को और अपनी कुदरत को वहां पे दिखाना शुरू कर देता है। और वहां पे जब खुदा का कलमा, खुदा का कलाम होता है कि हो जा, तमाम चीजें होनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि ये खुदा का कलाम है। क्योंकि कलाम के बगैर मैं और आप कुछ भी नहीं है। जब हम खुदा के कलाम पर ध्यान करते हैं, खुदावंद के कलाम पर मेडिटेट करते हैं, तो खुदा हमारे जहन को खोलता है, हमारी राहों को हमवार करता है, और सदा खुदावंद के नाम को जलाल मिलता है। आज हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से अपनी जिंदगी के लिए देखेंगे इमसाल, इसका 3 बाब, इसकी 5 आयत से लेकर 6 आयत तक, मैं 7 आयत तक मैं आपके दरमियान में पढ़ता हूं। सारे दिल से खुदावंद पर तवक्कुल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर, अपनी सब राहों में उसको पहचान और वो तेरी रहनुमाई करेगा। तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदावंद आप सबको, आपके खानदान को
ہمیشہ اپنی برکتوں سے مالا مال رکھے۔ آمین آمین۔ ہم دیکھتے ہیں عزیزو کہ خدا کا کلام میری اور آپ کی رہنمائی کرتا ہے۔ اب خدا کے کلام مقدس میں جیسے ہم نے سنا ہے کہ سارے دل سے خداوند پر توکل کر، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جب ہم خدا کی عبادت، خدا کی پرستش کرتے ہیں، خدا کی حمد و ستائش کرتے ہیں، تو ہم خدا کے کلام مقدس میں بھی لکھا ہوا ہے تو اپنے سارے دل، تو اپنی ساری جان، تو اپنی ساری طاقت سے، تو اپنی ساری عقل سے خدا سے محبت رکھ۔ ہم جانتے ہیں کہ جب ہم دل سے خدا کی پرستش کرتے ہیں، دل سے خدا سے مانگتے ہیں، تو خدا اپنے مانگنے والوں کو کبھی بھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا، کیونکہ ہم اس پر اپنا جو ہے ایمان رکھتے ہیں، اس پر ہم اپنی نگاہ رکھتے ہیں، کیونکہ جب ہماری نگاہ اپنے کامل کرنے والے یسوع پر ہے، جب ہم اپنے خداوند خدا کو دیکھتے رہتے ہیں، اس پر توکل کرتے ہیں، تو عزیزو وہ کبھی بھی میری اور آپ کی زندگی کے اندر وہ ہے ناکامیوں کو نہیں چھوڑتا، وہ ہر قسم کی رکاوٹوں کو نہیں چھوڑتا، وہ ہر قسم کی بیماریوں کو نہیں چھوڑتا، بلکہ جب خدا کا کلام ہماری زندگی کے اندر آتا ہے، ہم خدا کے کلام کے وسیلہ سے پاک بنتے چلے جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ! کیونکہ خداوند ہمارا پاک ہے، وہ پاکیزہ خدا ہے، وہ مجھے اور آپ کو ناراستی سے نکال کر وہ راستی میں داخل کرتا ہے۔ کیونکہ جب آپ یسایہ نبی کے صحیفے کے 53 باب میں دیکھتے ہیں تو میری اور آپ کی خاطر اس کی شکل و صورت بگاڑ دی جاتی ہے، اس پر جو ہے وہ اتنا زیادہ ظلم و تشدد کیا جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند پر اتنا تشدد اس لیے کیا جاتا ہے، وہ ظلم اس لیے کیا جاتا ہے، وہ صلیبی موت اور لعنتی موت اس لیے گوارا کرتا ہے تاکہ میں اور آپ نجات پا سکیں۔ میں اور آپ اس دل کو جو خدا نے میرے اور آپ کے اندر رکھا ہوا ہے، کیونکہ اسی دل سے ہم تمام چیزوں کو اس زمین پر رہتے ہوئے وہ پوری کرتے ہیں، کیونکہ جب ہمارا دل خدا کی طرف لگا ہوا ہے، جب آپ زبور 91 میں پڑھتے ہیں، 91 پڑھتے ہیں، تو لکھا ہے چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے۔ یعنی کہ جب ہم خداوند پر توکل کرتے ہیں، خداوند کو پہچانتے ہیں، خداوند کے کلام کے مطابق چلتے ہیں، تو ہم اپنا آپ نہیں دیکھتے، کیونکہ آگے لکھا ہے اور اپنے فہم پر تکیہ نہ کر۔ یعنی کہ خود اپنے آپ میں نہ بہت کچھ بن، نہ اپنے اندر کہے کہ جی میرے پاس بہت علم ہے، اگر یہ نہ کہے کہ میری زندگی کے اندر بہت کچھ آ گیا ہے، دنیاوی طور پر میں بہت زیادہ مالدار بن گیا ہوں، یا کہیں کہ سم ٹائم لوگ سوری ٹو سے خداوند میں بڑھتے ترقی کرتے ہیں، بعض ٹائم لوگ اسپرچولی مغرور گھمنڈ بن جاتے ہیں، گھمنڈی ہو جاتے ہیں، مگر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جب خدا آپ کی زندگی کے اندر ہے، میں اور آپ خاکسار بن جاتے ہیں۔ جب ہم خداوند پر توکل کرتے ہیں، خدا کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر لے آتے ہیں، تو ہم اپنی زندگی کے اندر ان باتوں پر شیخی نہیں مارتے، اپنی زندگی کے اندر رہ کر جو ہے بہت ساری چیزوں کو رکھ کر اس پر جو ہے زیادہ گمانڈ نہیں کرتے، بلکہ کیا کرتے ہیں؟ خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ خدا کا جو کچھ بھی نالج دیا ہوا ہے، اگر ہم پڑھتے ہیں، اگر ہم ڈاکٹر ہیں، پروفیسر ہیں، اگر خدا نے ہمیں بہت ساری اچھی پوزیشن سے ہمیں نوازا ہوا ہے، تو ہم پوزیشن کی طرف نہ دیکھیں، ہم خدا کے رحم کی طرف دیکھیں۔ پریز گاڈ! ہم خدا کی قدرت کی طرف دیکھیں، ہم خدا کے جلال کی طرف دیکھیں، ہم خدا کی تمام قدرت کے کاموں کی طرف دیکھیں جو اس نے میری اور آپ کی زندگی کے اندر کیے ہوئے ہیں۔ اس لیے خدا کا کلام کہتا ہے کہ اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان اور وہ تیری رہنمائی کرے گا۔ ہاللیلویہ! اپنی سب راہوں میں اس کو پہچان، یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی راہیں بھی ہیں جو انسان کو سیدھی معلوم ہوتی ہیں، مگر اس کی انتہا میں موت کی راہیں ہیں۔ وہ موت جو ہے انسان کو اپنے اس زمین پر رہتے ہوئے وہ انسان کو دبوچ لیتی ہے، کیونکہ ابلیس بھی نہیں چاہتا کہ میں اور آپ خدا میں خوشی منائیں، ہم اپنے دل کو خداوند کی طرف لگائیں، کیونکہ ابلیس جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ خدا کے کلام سے اور خدا کی آواز جو خدا دیتا ہے اس سے ہم دور ہوں، محروم رہ جائیں، کیونکہ خدا جو ہے اپنے کلام کے وسیلہ سے، اپنے کلام کی آواز کے وسیلہ سے میری اور آپ کی زندگی کے اندر بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ کیونکہ جب آپ زبور 121 کو پڑھتے ہیں، اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ میری کمک کہاں سے ہے؟ کہ میری کمک خدا سے ہے۔
جس نے آسمان اور زمین کو بنایا ہے. بے شک بے یعنی شک کہ وہ میرا اور آپ کا تخلیق کرنے والا ہے, وہ مجھے اور آپ کو بچانے والا ہے, وہ میری اور آپ کی زندگی کے اندر خوبصورتی پیدا کرنے والا ہے, میری اور آپ کی زندگی کے اندر خوبیاں پیدا کرنے والا ہے, کیونکہ میں اور آپ کچھ بھی نہیں ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو آسمانوں کے آسمانے میں سما نہیں سکتا, پھر بھی اس زمین پر رہتے ہوئے ہر ایک بنی نوع انسان پر وہ اپنی رحم اور کرم کی نگاہ کرتا ہے, اپنا فضل کرتا ہے, بلکہ فضل پہ فضل کرتا ہے. اس لیے میں نے اور آپ نے یسوع مسیح کو پہچاننا ہے, خداوند کی راہوں کو جو اس زمین پر ہیں اس کے مطابق اپنی زندگی کو چلانا اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو بسر کرنا ہے. دیکھتے ہیں کلام میں لکھا ہے کہ اگر میں فرشتوں کی زبانیں بولوں, میں محبت نہ رکھوں تو ٹھنٹھناتا پیتر اور جھنجھناتی چھاچ ہوں. لکھا کہ اگر میرے پاس علم ہے, بہت سارا علم بھی کیا ہوگا, ناقص ہو جائے گا. کیونکہ خدا سے محبت رکھنے والوں کے جو گرد خدا اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ ہمارے طرف خیمہ زن ہوں, کیونکہ خداوند کی فیور جو ہے, خدا کی برکت ہمیں چاروں طرف سے گھیرے رکھتی ہے. کیونکہ جب میں اور آپ اپنے خداوند کی راہوں پر چلتے ہیں, خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں, خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتے ہیں, تو عزیزو خدا کبھی بھی ہمیں چھوڑتا نہیں ہے, خدا ہمیں کبھی بھی نہیں بھولتا, بلکہ وہ ہمیشہ سدا مجھ پر اور آپ پر اپنا شفقت اور رحمت کا ہاتھ رکھتا ہے, جس کے نیچے کامل شادمانی اور ابدی اطمینان ہے. اس لیے وہ میری اور آپ کی رہنمائی کرتا ہے, میری اور آپ کی وہ جو ہے وہ کلام کے مطابق مجھے اور آپ کو سکھاتا سمجھاتا ہے, تاکہ میں اور آپ اس زمین پر رہ کر گمراہ نہ ہو جائیں, برگشتہ نہ ہو جائیں, بلکہ میں اور آپ خدا کے کلام سے بھرے ہونے چاہیے. جب میں اور آپ خدا کی راہوں کو پہچانیں گے, خدا کا کلام میرے اور آپ کے دل کے اندر ہوگا, تو مجھے اور آپ کو کوئی خراب نہیں کر سکتا, مجھے اور آپ کو کوئی برگلا نہیں سکتا, کیونکہ کلام کہتا ہے کہ جان دینے تک وفادار رہ تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا. کیونکہ یہ تاج جو ہے آسانی سے نہیں ملتا, کیونکہ جب ہم اپنے سارے دل سے خدا کی پرستش کرتے ہیں, خدا کی عبادت کرتے ہیں, خدا ان کے ساتھ چلتے ہیں, خدا کی حضوری میں رہتے ہیں, تو خدا تازگی کے دن ہماری زندگی کے اندر لے کے آتا ہے. اس لیے خداوند کہتا ہے کہ تو اپنی نگاہ میں دانش مند نہ بن, خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر, اپنی نگاہ میں دانش مند نہ بن. سم ٹائم لوگ سمجھتے ہیں کہ جو ہم محنت کرتے ہیں یہ ہم خود کرتے ہیں, اگر نہ کرتے تو شاید ہم نہ ہوتے, اگر ہم نے ہی کیا تو یہ ہمارا ہے. ایسی بات نہیں ہے عزیزو, یہ بھی میں بات آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, بتانا چاہتا ہوں, کریکٹ کرنا چاہتا ہوں, آپ کی رہنمائی کلام مقدس کے وسیلہ سے کرنا چاہتا ہوں. لکھا ہوا ہے کہ اگر خدا ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت اپس ہے. اگر خدا ہی آپ کو نالج نہ دے, اگر خدا ہی آپ کو بولنے کی اسپیکنگ پاور نہ دے, تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. کیونکہ جو کچھ بھی میری اور آپ کی زندگی کے اندر ہے, میں اور آپ سوسائٹی میں ہیں, میں اور آپ بڑی اچھی اچھی سیٹس پہ ہیں, میں اور آپ پروفیسر ہیں, میں اور آپ ڈاکٹرز ہیں, میں اور آپ اسکالر ہیں, میں اور آپ جو کچھ بھی ہیں اس زمین پر, یہ خداوند کی فیور ہے, یہ خداوند کی برکت ہے, یہ خداوند کی سب سے بڑی مہربانی ہے میرے اور آپ کے اوپر. اس لیے میں نے اور آپ نے اپنی زندگی کے اندر یہ رکھنا ہے, اپنی زندگی کے اندر یاد رکھنا ہے کہ ہم نے خداوند سے ہمیشہ ڈرتے رہنا ہے, ہم نے ہمیشہ خوف میں رہ کر زندگی بسر کرنی ہے, ہم نے بڑے اچھے طریقے سے اس زمین پر رہتے ہوئے اپنے زندگی کے دن بسر کرنے ہیں. ہم نے بدی سے, کلام میں لکھا ہوا ہے کہ بدی سے کنارہ کر, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہو گئے. کیونکہ گناہ ایک ایسی چیز ہے, جب آپ گناہ کرتے ہیں تو خدا کی حضوری سے باہر ہو جاتے ہیں. خدا جو ہے گناہ سے نفرت کرتا ہے, مگر گنہگار سے پیار کرتا ہے. اس لیے گنہگار سے پیار کرتا ہے کہ اس نے میری اور آپ کی خاطر جو ہے لعنتی اور صلیبی موت برداشت کی ہے. کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے, یعنی کہ ہمارے جسم, ہماری زندگیاں آزاد کی جاتی ہیں, ہم بحال ہو جاتے ہیں, کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارا مخلصی دینے والا زندہ خدا ہے, جس کی میں اور آپ پرستش اور تعظیم کرتے ہیں. لکھا ہے کہ جتنوں نے اسے قبول کیا انہوں نے خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا, یعنی کہ انہوں نے بدی سے کنارہ کیا, بدی کو اپنی زندگی میں سے نکال پھینکا اور اپنے آپ کو خدا کے پاس لے کے آئے. جب ہم خدا کے پاس لے کے آتے ہیں, ہمارا ایمان جب خدا پر ہوتا ہے, تو کوئی بھی مجھے اور آپ کو ورگلا نہیں سکتا. میں اور آپ سچے بلیور بنتے ہیں, میں اور آپ سچے خداوند کے
خادم بنتے ہیں، اس کے شاگرد بنتے ہیں بے شک۔ اور خداوند کے جیسس کرائسٹ کے فالوور ہوتے ہیں، ٹرو فالوور ہوتے ہیں، کیونکہ اس لیے خداوند کہتا ہے کہ اپنی صلیب اٹھا اور میرے پیچھے ہو لے۔ بے شک۔ جب میں اور آپ یسوع مسیح کے پیچھے چلتے ہیں تو بہت ساری چیزیں ہم پیچھے ہی چھوڑ دیتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہماری زندگی میں سے جاگتی رہتی ہیں۔ کلام کہتا ہے جاگتا رہ۔ جب میں اور آپ جاگتے رہتے ہیں، خدا کی حضوری میں خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کرتے ہیں، تو یقیناً خداوند میرا اور آپ کا خدا مجھے اور آپ کو برکت دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ جب ہم کلام پر اعتقاد رکھتے ہیں، خداوند پر ہمیشہ اپنی نگاہ کو لگا کے رکھتے ہیں، تو وہی تمام چیزوں کو میری اور آپ کی زندگی کے اندر پورا کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ آپ جب پیدائش کی کتاب اس کے 12 باب میں دیکھتے ہیں تو ابراہیم کو آپ دیکھیں، ابراہیم کو خدا نے کہا تو اپنے وطن اور ناطے داروں کو چھوڑ دے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس نے بھی خدا کی بات کو مانا۔ ہاللیلویہ۔ Praise the Lord۔ ہم نے جب دیکھتے ہیں کہ اس نے خدا کی بات کو مانا اور جب اس خداوند پر ایمان لے کے آیا تو ایمان کے وسیلہ سے وہ ایمانداروں کا باپ کہلایا۔ بے شک۔ ایمان کے وسیلہ سے ہی اس نے خدا پر اپنا تکیہ کیا، اپنے خداوند پر اپنی نگاہ لگائی، خداوند کو اپنی زندگی کے اندر لے کے آیا اور خداوند نے بھی اسے کتنا بڑا جو ہے بلیس کیا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ پھر جب اسے خداوند ایک اولاد نرینہ بخشتا ہے تو خداوند اسے کہتا ہے کہ اس کی کیا کر؟ قربانی کر دے۔ وہ اس چیز سے بھی دریغ نہیں کرتا، وہ خدا کی حضوری میں اسے پیش کر دیتا ہے، وہ اسے خدا کی حضوری میں اس بات کو مان لیتا ہے۔ یقیناً جب وہ مانتا ہے، جب باپ اور بیٹا جاتے ہیں قربانی کے لیے تو وہ اپنے باپ سے سوال کرتا ہے کہ باپ تیرے پاس لکڑیاں اور چھری تو تیرے پاس ہے، برا کدھر ہے؟ تو وہ خداوند کا بندہ کہتا ہے کہ برا خدا خود مہیا کرے گا، کیونکہ وہ خداوند کی راہوں پر چلا، اس نے خداوند کے نام کو پہچانا، خداوند نے اس کی رہنمائی کی اور خداوند نے اسے اس زمین پر رہتے ہوئے سرفراز کیا۔ آج بھی عزیزوں میں اور آپ جب خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں، خداوند کے کلام پر اپنا دھیان دیتے ہیں تو دن اور رات اس پر غور کرتے ہیں، اپنی زندگی کے اندر لے کے آتے ہیں تو خدا ہمیں برکتوں سے مالا مال کر دیتا ہے۔ خدا ہماری زندگی کے اندر بڑے بڑے کام کرتا ہے۔ جب ہم خداوند کو کہتے ہیں کہ خداوند تو ہی سب کچھ ہے، اے خداوند تو ہی میری زندگی کا منبع ہے، اے خداوند تو نے سب کچھ جو کچھ مجھے دیا ہے، میں تیری شکر گزاری اپنے ہونٹوں سے اپنی زبان سے کرتا ہوں، تو یقیناً میں آپ کو بتاؤں خدا خوش ہوتا اور آپ کو برکتوں پہ برکتیں دینا شروع کر دیتا ہے، آپ کو اور زیادہ بلیس کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس لیے عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ آپ خدا کی بات کو اپنی زندگی کے اندر رکھیں، خدا کی رہنمائی مانگیں اپنی راہوں میں، اپنے فیوچر میں، اپنے بزنس میں، اپنی جتنی بھی آپ کام کرتے ہیں، جہاں بھی جاتے ہیں، ایجوکیشن آپ کرتے ہیں، آپ خداوند کی رہنمائی مانگیں۔ اگر آپ خدمت کرتے ہیں، آپ ایونجلسٹ ہیں، آپ پاسٹر ہیں، آپ جس خدمت سے بھی ریلیٹڈ ہیں، کیونکہ کلام میں لکھا ہے روح ایک اور نعمتیں طرح طرح کی ہے، خدا نے ہر قسم کو، ہر ایک شخص کو جو ہے اس کے مطابق خدا نے اپنی نعمتوں سے مالا مال کیا، کیونکہ درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے۔ تو اس لیے میں چاہتا ہوں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ واقعی ہمیشہ ہم گناہ سے، بدی سے، ان سوسائٹیوں سے جو میری اور آپ کی زندگی کو افیکٹڈ کرتی ہیں، ان سے ہم دور ہوں، کیونکہ لکھا ہوا ہے کہ جو بری صحبتیں ہیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں۔ اس لیے جتنے بھی جوان سن رہے ہیں، جتنے بھی میری بہنیں سن رہی ہیں، جتنے بھی بھائی میرے سن رہے ہیں، آج کل کے وقت میں مجھے اور آپ کو دانش مند بننے کی ضرورت ہے۔ آج مجھے اور آپ کو خداوند کی راہوں پر چلنے کی ضرورت ہے، اسے پہچاننے کی ضرورت ہے، اسے اپنی زندگی کے اندر لینے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اسے اپنی زندگی کے اندر لے آتے ہیں، بدی سے کنارہ کرتے ہیں، بدی کو اپنی زندگی سے نکال دیتے ہیں، تو خدا مجھے اور آپ کو قبول کرتا ہے، میری اور آپ کی زندگی کو پسند کرتا ہے، وہ پھر میرے اور آپ کے لیے برکتوں کے انبار لگا دیتا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی کے اندر کسی چیز کی کمی نہیں رہ جاتی، کیونکہ سب کچھ پورا کرنے والا، سب جہانوں کو، قوموں کو، امتوں کو، ریاستوں کو دینے والا یہوہ یری میری اور آپ کی زندگی کے اندر آتا ہے۔ تو خدا یقیناً آپ سے پیار کرتا ہے، آپ کی زندگیوں سے پیار کرتا ہے۔ تو آج میں چاہتا ہوں کہ آپ کامل کرنے والے یسوع کو تکتے
رہیں, اس قصے کو یاد کر رکھیں اپنی زندگی کے اندر کہ خداوند یسوع مسیح میری اور آپ کی خاطر غائل کیا گیا ہے, اس کی نہ حسن اور خوبصورتی نہیں رہی ہے, وہ میری اور آپ کی خاطر صلیب پر لٹکا ہوا ہے, مگر وہ اپنی زبان مبارکہ سے کہتا ہے اے باپ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں. میں اور آپ اپنے فیصلے, اپنے سارے کام خداوند کے ہاتھوں میں دے دیں, خداوند پر نگاہ کریں, خداوند کی حضوری میں رکھ دیں, اور خدا ان کاموں کو کرنے کی قدرت رکھتا ہے. یقیناً ہم جب آپ عدن کی بات کرتے ہیں, عدن میں بھی آپ کو پتا ہے کہ گناہ آیا, نافرمانی آئی, اور وہ باغ عدن سے کیا ہو گئے, باہر ہو گئے. آج میں اور آپ اپنی زندگی پر غور کریں, اپنی زندگی پر ہم دھیان دیں. اگر خداوند کے ساتھ ہمارا رابطہ نہیں ہے, ہمارا رشتہ نہیں ہے, ہم خداوند کے ساتھ نہیں چلتے رہے, اسے پہچانتے نہیں رہے, اس کے تمام کاموں کو اپنے ذہن کے اندر نہیں رکھتے رہے, ہم اپنی ہی بری روشوں کے مطابق زندگی بسر کرتے رہے ہیں, تو آج عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, آج اپنا آپ خداوند یسوع مسیح کے حوالے کریں کہ خداوند میں کم ہوتا ہوں تو میری زندگی کے اندر بڑھتا چلا جا, بڑھتا چلا جا, بڑھتا چلا جا, کیونکہ جب آپ کی زندگی کے اندر خداوند ہوگا, خوشیاں آپ کے گھر میں ہوں گی. جب آپ کی زندگی کے اندر خداوند کی حضوری, اس کی معمولی آپ کے گھر کے اندر ہوگی, بیماریاں یسوع نام کی وجہ سے جاتی رہیں گی, کیونکہ کلام میں لکھا ہوا ہے کہ وہ اپنے کلام کو نازل فرما کے ہمیں تمام بیماریوں سے اور تمام دکھوں سے, تکلیفوں سے رہائی بخشتا ہے, کیونکہ وہ قادر مطلق خدا ہے. تو اس لیے آپ خداوند میں بڑھیں, خداوند میں ترقی کریں, اور خداوند ہمیشہ آپ کی زندگی کے اندر, آپ کی اولاد کی زندگی کے اندر بڑے بڑے کام کرے, کیونکہ وہ ہی ہماری زندگی کے اندر بہت کچھ کام کرتا ہے. وہی میری اور آپ کی زندگی کا منبع ہے, وہ میرے اور آپ کے چھپنے کی جگہ ہے, وہ میرا اور آپ کا ہراول اور چنداول ہے. آج مجھے اور آپ کو اپنی زندگی کو تیار کرنے کی ضرورت ہے, اپنے دل کو تیار کرنے کی ضرورت ہے. کلام میں لکھا ہے دل تمام چیزوں سے زیادہ ہیلے باز اور لا علاج ہے. آج میں اور آپ اگر خداوند میں مقبولیت حاصل کرنا چاہتے ہیں, خداوند میں اچھا رتبہ حاصل کرنا چاہتے ہیں, اپنے آپ کو خالی کر دیں. ہاللیلویہ. اپنے آپ کو کیا کریں, خالی کر دیں, اور خداوند کے کلام کو, خداوند کی برکت کو اپنی زندگی کے اندر آنے دیں. جب خداوند آپ کی زندگی کے اندر آئے گا, ہر قسم کی بدی, ہر قسم کا نشہ, ہر قسم کی زناکاری, ہر قسم کی تمام بدیاں جو ہیں آپ کی زندگی سے جاتی رہیں گی. کیونکہ اگر ہمارے گناہ کرمزی بھی کیوں نہ ہو, وہ برف کی مانند کیا کرتا ہے, صاف کر دیتا ہے, کیونکہ اس کے خون میں قوت ہے, اس کے خون میں قدرت ہے. اگر وہ خون نہ بہاتا تو ہم بچ نہ سکتے, کیونکہ اس کے مار کھانے سے, اس کے فدیہ دینے سے ہم نے شفا اور نجات حاصل کی. عزیزو, آج قیمتی وقت ہے, آج خداوند کا وقت ہے, آج خداوند کا دن ہے جو خداوند نے آج مجھے اور آپ کو دیا, تاکہ آپ اس کلام کی باتوں کو سمجھ اور سیکھ سکے. کیونکہ اس کلام میں لکھا ہے, میں آخری بات کروں گا, یوحنا کی کتاب, یوحنا عرف کا مکاشفہ, اس کے پہلے باب میں لکھا ہوا ہے, اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا, سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے, کیونکہ وقت نزدیک ہے. عزیزو, اپنی زندگیوں کو تیار کریں. خاص طور پہ میں آج اپنے جتنے بھی پیرنٹس ہیں, جتنے بھی ماں باپ ہیں, ان سے بھی میں ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, آپ اپنے بچوں کو بھی خداوند کی کلام کی تعلیم دیں, انہیں خداوند کا کلام سکھائیں, تاکہ ان کی زندگی کے اندر جب خدا کا کلام ہوگا, جب مخالف سمت سے کوئی ابلیسی اٹیکس ہوں گے, مخالف سمت سے ایسی ہوا اور فضائیں چلیں گی, تو آپ کی اولاد پر کوئی نقصان نہیں ہوگا. آپ کی اولاد اس زمین پر رہتے ہوئے سچے بلیور ہوں گے, سچے خداوند کے خادم ہوں گے, سچے خداوند کے شاگرد ہوں گے, اور وہ خداوند کی گواہی کو شیئر کریں گے. اس لیے خداوند کا کلام کہتا ہے کہ دل سے خداوند پر توکل کر. آج دل سے آپ نے خداوند پر یقین اور توکل کرنا ہے, اس پر کے کلام پر اعتقاد کرنا ہے. وہ کلام آپ کو چھڑائے گا, آپ کو برکت پہ برکت دے گا, اور خداوند سدا آپ کی زندگی میں, آپ کے خاندان میں بڑے بڑے کام کرتا رہے گا, اور خداوند آپ میں اور آپ کے خاندان میں بہت ساری برکتوں کو انڈھیلتا رہے گا. خداوند میں بڑھیں, خداوند میں ترقی کریں, اور خداوند کا سدا جلال آپ کی زندگی میں اور آپ کے خاندان میں ہو. خداوند آپ سب کو آج کے کلام کے وسیلہ سے برکت دے. آمین. عزیزو, ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں, اس کے نام کی تعریف بیان کرتے ہیں, جس نے ہماری زندگی کے اندر اور سارے کاموں میں ہمارا ساتھ دیا. اب جب کہ آپ کو پتا تھا کہ ہم نے اپنے چینل پہ وہ بتا رہے تھے کہ اس کی انوگریشن جو ہے وہ 1 فیب کو ہے, اور خداوند کا شکر ہے کہ وہ ابھی ہم نے اسے کیا ہے, اور اس میں اس کی اوپننگ میں خداوند نے ہمارا ساتھ دیا, اور تمام کاموں میں خدا نے ہمارے لیے تمام فیور کو رکھا. میں چاہتا ہوں کہ خداوند کی خادمہ اس کے بارے میں کچھ تھوڑا سا ہمیں بریف کرے, کچھ بتائیں.
جی میں اپنے تمام جتنے بھی دیکھنے والے ویورز ہیں ان کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے چینل پہ آ کے ہمیں سبسکرائب کیا، چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے تھے۔ میں اس طرح خوش ہوں کہ کیونکہ ہمارے اتنے سبسکرائبر جب ہم نے چینل شروع کیا اتنے نہیں تھے، لیکن خداوند کے فضل سے کافی لوگوں نے ہمیں سبسکرائب کیا، اور تھوڑے ہی ٹائم میں تقریباً مہینہ بھی نہیں ہمیں ہوا، کیونکہ ہم نے 12 تاریخ سے ہم نے چینل کا پروموشن شروع کی، اور ابھی خداوند کے فضل سے تقریباً 450 تک ریچ کر گئے ہیں ہم جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں۔ تو میں اس میں بہت خداوند کی شکر گزاری کرتی ہوں، اور سیکنڈلی یہ کہ خداوند نے ہمیں بہت زبردست اپرچونٹی دی کہ ہم نے انوگریشن کا ایک چھوٹا سا ایونٹ رکھا، اور اس میں جتنے بھی ہمارے جو تھے ہمارے ٹیم ممبرز اور جتنے بھی ہمارے سپورٹرز تھے وہ آئے، انہوں نے ہمیں جوائن کیا، میں ان کی بھی شکر گزار ہوں۔ اور ابھی ہم آپ کو اس ایونٹ پہ لیے چلتے ہیں۔ سب کو میرا سلام، میرا نام مہک امانت ہے اور میں پاسٹر شمعون کی سسٹر ان لا ہوں۔ سب سے پہلے میں سب اپنے جو گیسٹ ہیں ان کو وارملی ویلکم کرتی ہوں کہ آپ لوگ اپنے قیمتی وقت میں سے ہم لوگوں کے لیے ٹائم نکال کر آئیں۔ خدا کے لیے سلامتی ہو، ہم سب مل کے گیت گائیں گے، حمد و ستائش اور پرستش کریں گے۔ زبور 136۔ شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دائی، شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دائی، شکر کرو تسی ہودا جیڑا ہے خداوندا خدا، شکر کرو تسی ہودا جیڑا ہے خداوندا خدا، کیوں جو بھلا ہے گا رحمت ہوگی ہے سدا، کیوں جو بھلا ہے گا رحمت ہوگی ہے سدا، شکر یہوہ دائی کرو کرو، شکر یہوہ دائی، بڑے بڑے کام جو کردا، شکر کرو تسی اسے دا۔ ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں اور خداوند کی حضوری کو محسوس کریں۔ ہم دعا مانگیں۔ اے زندہ جلالی خداوند، ہم تیرا شکر تیری تعظیم کرتے ہیں، تیرے پاک نام کو ہم جلال دیتے ہیں، تیرا شکر کرتے ہیں باپ آسمانی کہ تو ہم سب کو سلامتی میں لے آیا، اور اس بڑی خوشی میں پیارے خداوند خدا ہم شامل ہیں۔ پیارے خداوند یسوع جی، تیرا شکر کرتے ہیں پیارے خداوند، تیرے بچوں نے یہ انتظام کیا اور تو نے مدد کی پیارے خداوند خدا کہ یہ سب کچھ ارینج کیا جائے۔ جلال کے بادشاہ، ہم شروع سے لے کر آخر تک پیارے خداوند خدا اس پروگرام کو تیرے پاک اور جلالی ہاتھوں میں سونپ دیتے ہیں، اور پیارے خداوند خدا ہم ان ننھی جانوں کو بھی جن کے آج پیارے خداوند پیدائش کے دن ہیں، برتھ ڈے ہے پیارے خداوند خدا، ان کے لیے بھی پیارے خداوند تیری برکت چاہتے ہیں۔ تمام آنے والے جو مہمان ہیں پیارے خداوند خدا، ان کو بھی اپنی سلامتی میں لے آنا پیارے خداوند یسوع جی۔ اور پھر پیارے خداوند خدا جو اوپننگ ہے پیارے خداوند، تیرے نام کو اس سے جلال ملے پیارے خداوند خدا۔ تو سب کچھ کرنے پر قادر ہے، تو نے اپنے بچے کو پیارے خداوند خدا مسح کیا، اور تو نے اپنے بچے کو پیارے خداوند حکمت اور دانش دی کہ اس نے پیارے خداوند خدا اپنے ماں باپ کی اس تعلیم کو آگے بڑھایا پیارے خداوند خدا۔ اس کے لیے ہم سارا جلال تجھے دیتے ہیں، اور ساری عزت تیری ہو پیارے خداوند خدا۔
जलाल के बादशाह इस सारी जगह पर तू जुम्बश कर प्यारे खुदावन, तेरा पाक रू प्यारे खुदावन खुदा जुम्बश करता रहे और तू एक एक से बापसमानी हम कलाम होना। जलाल के बादशाह, हम तेरा शुक्र तेरी ताज़ीम करते हैं, तेरे पाक नाम को जलाल देते हैं और तेरे बेटे यीशु के नाम से मांग लेते हैं। चलो फिर एक हालेलुया का नारा हो जाए। हालेलुया, हालेलुया, जय मसीह दी, जय मसीह दी। अच्छा जी, जाग रहे हैं, ठीक है जी। मैंने कहा शायद भूख लगी हो तो सो गए हो। अच्छा जी, अब हम खुदावंद के जिंदा कलाम में से तिलावत सुनेंगे और मैं सिस्टर कंवल अंजुम से दरख्वास्त करूंगी कि वो आए और हमारे सामने खुदावंद के जिंदा कलाम में से तिलावत करें। थैंक यू। की सलामती हो। आज की पहली पाक तिलावत ज़बूर 150 उसकी पहली आयत से। खुदावन की हम करो, तुम खुदा के मक़दस में उसकी हम करो, उसकी कुदरत के फलक पर उसकी हम करो, उसकी कुदरत के कामों के सबब से उसकी हम करो, उसकी बड़ी अज़मत के मुताबिक उसकी हम करो, नरसिंगे की आवाज़ के साथ उसकी हम करो, बरबत और सितार पर उसकी हम करो, दफ बजाते और नाचते हुए उसकी हम करो, तारदार साजों और बांसुरी के साथ उसकी हम करो, बुलंद आवाज़ झांझ के साथ उसकी हम करो, ज़ोर से झनझनाती झांझ के साथ उसकी हम करो। हर मुतनफ़िस खुदावन की हम करे, खुदावन की हम करो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बात करते हैं। हम रात से आए हैं, नज़दीक से आए हैं और मेरे लिए ये बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि आप खुदा के साथ और अपने खुदा के खादिम के साथ मोहब्बत रखते हैं और आप इस कीमती वक्त को आपने हम मुझे दिया है ताकि हम इस काम को, खुदा के जलाल को, खुदा की कुदरत को, खुदा की बातों को जो उसने हमें दी हैं, इसको हम आगे बढ़ा सकें। रही बात, मैं ख़ास तौर पर आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो हमारी कामयाबी का राज है, सबसे बड़ी बात मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि आप अकेला कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि जब आपके साथ आपके घर वाले हैं, आपके दोस्त हैं, आपकी कलीसिया आपके साथ वफादार है, तो खुदावंद उसमें आपकी ज़िंदगी के अंदर बड़े बड़े काम करता है। और मैं पहले देखिए, जब खुदा काम करता है उस काम को आगे लेके जाता है। जब इन्होंने बाहर ग्रीटिंग वो बना रहे थे तो उन्होंने फिर चले भाई के तौर पे ये बात है कि खुदावंद के असली और जलाली नाम में आप सबको सलाम और आप सबकी सलामती हो। बट ये है कि हमने जब खुदावंद का काम शुरू करते हैं तो खुदावंद का काम ऐसा काम है जिसमें कोई भी रुकावट नहीं हो सकती, जिसमें खुदावंद खुद आपकी मदद करता है, आपको उस जगह पे, उस प्लेटफॉर्म पे खड़ा करता है जहाँ आपने कभी ज़िंदगी में सोचा नहीं होता। क्योंकि जब मैं रावलपिंडी आर्ट्स एज़ा, मुझे तकरीबन उधर बचपन से, मैं तकरीबन 12 ईयर्स का था जब से मैं रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल में हूँ, मुझे तकरीबन 20 ईयर्स हो गए वहाँ। तो मैं बाहर जब खड़ा हुआ, भाई ने मुझे बताया कि आपने ग्रीटिंग देनी है, और मैं क्योंकि मॉर्निंग में स्कूल जाता हूँ, इवनिंग में रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल, उसके बाद चैनल्स हैं, उनके भी काम थोड़े बहुत प्रोजेक्ट्स होते हैं जो मैं उनको कर रहा होता हूँ। तो भाई ने बताया, तो वो एक हफ्ते से भाई मेरे पीछे लगे हुए, यार करके भेजो, आप तो भेज मेरे, आपकी तरफ से तो कुछ नहीं आ रहा। मैंने कहा अच्छा ठीक है। मैं बाहर गया तो बाहर लॉन है हमारा आर्ट्स काउंसिल का ना, वहाँ खड़ा होकर तो मैंने कैमरा ऐसे लिया तो मैं अपना ना वो ग्रीटिंग बना रहा हूँ। साथ से मेरे रेजिडेंट डायरेक्टर है वकार साहब ना, तो वो गुजरे, समी क्या कर रहे हो? मैंने कहा सर हमने मेरे भाई ने डिवाइन फेथ टीवी का आगाज़ किया है जिसके लिए हम ना ये ग्रीटिंग्स जो है ना रिकॉर्ड करें। कहते हैं यार ये करना है, ऑडिटोरियम में जाओ, ऑडिटोरियम में आप लोगों के लिए बनाया हुआ है। और खुदावंद का इतना शुक्र है, माइक लगा के और रिकॉर्डिंग भी हमारा जो एज अ पीटीवी के चैनल्स में होते हैं, उन्होंने मुझे बाकायदा रिकॉर्ड करके दिया। और खुदावंद का इतना शुक्र मैं अदा करता हूँ कि खुदावंद ने मेरे भाई को ये चीज़ जो है उनके माइंड में आई कि हमें ये चैनल को आगे सर्वाइव में चलाना चाहिए। तो आप सबकी साथ दुआएं होंगी तो खुदावंद ज़रूर ना तरक्की देगा हम सबको। और जी सैम, आप कुछ कहना चाहेंगे? मसीह यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं आप सबको दिल की गहराइयों से वेलकम करती हूँ, जितने भी हमारे गेस्ट आए हैं। और मुझे इतनी खुशी हो रही है कि कहते हैं ना, वो कहते हैं स्पीचलेस हो गई हूँ।
तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये खुदावंद ने एक विज़न दिया और वो विज़न आज प्रैक्टिकल हुआ। मैंने ये 3 साल पहले चैनल बनाया। आप जब कभी भी आपको टाइम मिले आप जाएं अबाउट में देखिएगा। ये 2017 से ये आईडी मैंने बनाई, इसको मैंने सब कुछ किया, इसकी सेटिंग वेटिंग सब कुछ हुई थी। लेकिन ये है कि बस वो 3 साल समझे कि वो जैसे खुदावंद यीशु ने 30 साल खिदमत की तो फिर जाके उनको वो ताज मिला। ये हमारे लिए भी ये एक किस्म की आजमाइश थी। 3 साल मैं लगी रही और शायद खुदावंद मुझसे कुछ और कराना चाहता था। वो चाह रहा था कि मैं इसको टाइम दूं ताकि सीखे। मैंने इसी दौरान 1 ईयर जो है अपना सेमिनरी का कंप्लीट किया। मैंने 1 ईयर सेमिनरी की और खुदावंद के फजल से 95% मार्क लेकर और मैंने टॉप किया अपनी सेमिनरी में। उनकी सारी टीम का, अमानत साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने आज ये जो डिवाइन फेथ चैनल है उसकी ओपनिंग के लिए यहाँ पर बुलाया है। मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ पास्टर शमून साहब, आपको और आपकी सारी टीम को कि देर आए दुरुस्त आए, क्योंकि आपने जो खुदा ने एक टैलेंट रखा है और काफ़ी सालों से हम आपको देख रहे हैं। आप मलेशिया में भी आपने टाइम गुजारा और आज आपने इस चैनल की ओपनिंग की है। मैं समझता हूँ कि खुदा ने आपको एक पहले से ब्लेस किया हुआ है और आप में वो टैलेंट है, आप में वो एक वो गट्स है कि आप इस चैनल को भी चला सकते हैं और अपनी कलीसिया को भी साथ लेके चल सकते हैं। मुझे बड़ी खुशी हुई जब इन्होंने कहा कि हम एक चैनल स्टार्ट कर रहे हैं डिवाइन फेथ के नाम से और मर्दान को ये शर्फ हासिल है। इससे पहले लाहौर में आपका आइज़िक टीवी चल रहा है, इसके अलावा पेशावर में गॉड ब्लेस पेशावर के नाम से आइज़िक टीवी पे प्रोग्राम चलता है। मर्दान में इस किस्म के चैनल का, मजहबी चैनल का जो इफ्तिताह हुआ है, मैं समझता हूँ कि मर्दान को शर्फ हासिल हुआ है और पूरे केपी के लिए जो है ये फ़ख्र की बात है कि मर्दान से ये चैनल स्टार्ट हुआ है और जिसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपने मज़हब को प्रमोट करना है, खुदाओं के नाम को तमजीद देना है और उस खुदाओं यीशु के नाम को आगे लेके जाना है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही ब्लेस्ड वो लोग हैं जो आज यहाँ पे आए हैं और इस ओपनिंग सेरेमनी को एंजॉय कर रहे हैं और इसमें अपना हिस्सा डाल रहे हैं। मुझे जब पास्टर शमून ने कहा तो मैंने बिल्कुल कहा कि हमारी हर किस्म की सपोर्ट आपके साथ होगी, क्योंकि आप खुदा के नाम को आगे प्रमोट कर रहे हैं, आप एक अच्छे काम को आगे प्रमोट कर रहे हैं, एक अच्छे काज को आगे लेके चल रहे हैं। तो जो भी खिदमत मुझसे होगी, मेरी हुकूमत की तरफ से होगी, इंशाअल्लाह ताला हम पूरी सपोर्ट इनको फाइनेंशियली भी करेंगे और इंशाअल्लाह फिजिकली भी करेंगे और मेंटली भी करेंगे। इनके साथ होंगे हम हर जगह।
मैं कह सकता हूँ कि एक रिगार्ड है मेरे लिए, एहतराम है इनकी सारी फैमिली का मेरे लिए। स्पेशली अमानत साहब मेरे साथ शुरू से होते हैं, तो पास्टर साहब ये आपका चैनल नहीं है, ये मेरा चैनल है। और मैं हमेशा अपने राम में और खुदावंद यीशु में फ़र्क नहीं करता। अगर मैं फ़र्क कर गया तो मेरे ख्याल में मैं इंसान के लाने के लायक नहीं रहूँगा। हम हर मज़हब की हम एहतराम करते हैं, हर मज़हब को प्रमोट होता देखना चाहते हैं, हर मज़हब जो है वो आपको अच्छे काम से चाहता है। कॉमन चीज़ें हम सब में एक हैं, बाकी जो पैगंबर हमारे अलग अलग हैं, हम सब का काम मैसेज था खुदा के, वो मैसेंजर थे और वो खुदा का वो पैगाम लेके आए थे, लेकिन वो सारी चीज़ें हमारे दरमियान कॉमन है। इसलिए ये आपका चैनल नहीं, ये मेरा चैनल है इंशाल्लाह। और जहाँ भी इब्लीस को शिकस्त देनी हुई और खुदावंद के नाम को जलाल देना हो, मैं आपके साथ मैं अपनी कौम का स्पेशली क्रिश्चियन कम्युनिटी का शुक्रगुजार हूँ कि आप हमेशा इतना प्यार देते हैं और हर महाज पर इंशाल्लाह रवि कुमार आपके साथ खड़ा रहेगा और जहाँ भी मेरी ज़रूरत होगी मैं अपने छोटे भाई की तरह आपके साथ खड़ा रहूँगा। बहुत शुक्रिया। कौम की खिदमत करता हूँ और बेलौस खिदमत करता हूँ, लेकिन क्योंकि हम मसीह हैं तो मसीह होने के नाते मतलब कि जो छोटी छोटी बातें हमारे जहन में आती हैं, खुदावंद का कलाम है, उसकी खुदावंद की खूबसूरत बातें हैं, उसके वादे हैं, तो मैं समझता हूँ कि इन सब चीज़ों को हमने अपने जहन में रखना है। तो मैं आखिर में फिर आप सबका दिल की अता के रहने से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तमाम इतनी दूर से तशरीफ़ लाए हैं और मेरे भाई हैं पीछे खड़े हैं, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ। जी बस बहुत बहुत मुबारक हो सर आपको, बहुत मुबारक, छुट्टी की बहुत मुबारक हो सर। मैं और चाहूँगा हाँ जी बहुत अच्छा होगा सर, बहुत आज बड़ा कामयाब दिन हुआ है, खुदा से जो कुछ हमने मांगा वो खुदावंद ने हमें दिया। ये सारी शुक्रगुजारी यीशु के नाम। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। हमारी वालदा भी बैठे हुए हैं। हाँ जी इस्लाम जी कैसी है, कैसी हैं आप, ठीक हैं, क्या हाल है, तो कैसा प्रोग्राम? जी जी जी, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा कामयाब करेगा, बहुत बस आप माओं की दुआ चाहिए और दुआओं से सारा काम होगा। हाँ प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। चलें क्या हम इधर से भी ले लेना। एक मिसेस थोड़ी रहेगी। जी सैम बहन कैसे हैं जी, उसी में आपकी सब सलामती कैसे हैं, कैसा लगा प्रोग्राम जी, आप कुछ बताएंगी? उसी में आपकी भी सलामती हो। खुदावंद का शुक्र है कि आज बहुत बड़ा ये काम हुआ, बहुत सक्सेसफुल रहा और हम बहुत खुश हैं। अभी खाने का टाइम है, आप देख रहे हैं खाना थैंक यू चल कैरियर इसके बाद खाएंगे। ठीक है, ओके थैंक यू। ओके उधर से भी ले। हाँ जी मैं जी गुड़िया कैसी, गुड़िया कैसी हो, ठीक हो? चले आप आए प्लीज़ इस्लाम जी, इस्लाम बस तो मेहमान आ गए। चले बस खुदा शुक्रगुजारी के शामिल हो गए, अच्छा हो गया। मैं खुदावंद का शुक्र अदा करता हूँ और आपसे बात करना चाहता हूँ। जितने भी खादम हैं, एवेंजलिस्ट हैं, खुदावंद की खिदमत से रिलेटेड हैं, मेरे दोस्त अहबाब हैं, जितने भी खुदा के खुदाम हैं, मैंने सबको बुलाना था इस इवेंट में, सबको शरीक करना था, मगर आपको पता है कोविड-19 की वजह से, कोरोना के जो आपको पता है ये सिलसिला चल रहा है, उसकी वजह से जितने भी हाल्स थे उन्होंने जो है इस बात के लिए मैं कहा कि आपने जो है बिल्कुल थोड़े से लोगों को बुलाना है और आप उसमें प्रोग्राम कर सकते हैं। तो इस मजबूरी की वजह से मैं आप सबको नहीं बुला सका। मैं नेक्स्ट जब खुदावंद ने चाहा सब हालात साजगार हो जाएंगे तो फिर खुदावंद ने चाहा तो एक हम बड़ा इवेंट करेंगे, उसमें फिर आप सबको हम दावत देंगे, आप आएंगे, आप अपनी खिदमत भी करेंगे वहाँ पे और खुदावंद के हजूरी में जो जो आपको खुदा ने तोड़े दिए हैं उन तोड़ों को आप इस्तेमाल करेंगे और खुदा के नाम को जलाल मिलेगा, खुदावंद के नाम की तारीफ होगी। यकीनन मेरा दिल खुशी से भरा हुआ है कि आप सब ने भरपूर तरीके से जो है हमारा साथ दिया है, हमारे लिए दुआएं की हैं और ये जो हमारा चैनल है इसका जो हमारा मकसद है ये है कि तमाम
جتنے بھی ڈینومینیشن ہیں ہم سب نے مل کر کام کرنا ہے, ہم سب نے مل کر خداوند کے نام کو جلال دینا ہے, تاکہ ہم ان بھٹکی ہوئی روحوں کو, برگشتہ روحوں کو لا کر خدا کے پاس لے کے آئیں. جتنے لوگ بھی ابھی خداوند کے کلام کو نہیں سنتے, خداوند کو انہوں نے نہیں قبول کیا, ہم اس ٹی وی چینل کے وسیلہ سے, آپ بھی جتنے بھی خادم ہیں, آپ کو بھی خدا موقع دے گا, آپ یہاں پہ کلام سنائیں, تاکہ آپ کے کلام کے وسیلہ سے, ہمارے کلام کرنے کے وسیلہ سے خدا اپنے کلام کے وسیلہ سے ان کے ذہنوں کو تبدیل کرے گا, اور وہ خداوند یسوع مسیح کو قبول کریں گے, اور خداوند کے نام کو جلال ملے گا. یہ ہمارا مقصد ہے ڈیوائن فیتھ ٹی وی کا, اور خدا کے نام کی اسی طرح تمجید ہوگی. اسی طرح ویورز, میں چاہتا ہوں کہ آپ سب کے لیے میں دعا کروں اور برکت کی دعا چاہوں, تاکہ خداوند آپ پر اور آپ کی اولاد پر ہمیشہ رحم کرے اور خدا کا دینا ہاتھ آپ پر رہے. آئے ہم اپنے سروں کو جھکائیں, اپنی آنکھیں بند کریں, خداوند کی پاک حضوری کو محسوس کرتے ہیں. پریز گاڈ, ہالیلویا. قدوس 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 خداوند رب الفاظ لشکروں کے خدا, تو جو ہماری جانوں کا لنگر, ہمارا اونچا برج اور ہمارے چھپنے کی جگہ ہے. اے خداوند, جتنی جانیں ابھی قدوس خداوند خدا اسے واچ کر رہی ہیں, قدوس خداوند خدا اس پروگرام کو دیکھ رہی ہیں, قدوس خداوند خدا یسوع کے نام سے, قدوس خداوند خدا ایک ایک زندگی کے لیے میں برکت چاہتا ہوں, کیونکہ خداوند تو ہمارا تسلی اور اطمینان کا سرچشمہ ہے. خداوند تو نے کہا ہے کہ تھکے ماندو بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں, سب میرے پاس آؤ, میں تمہیں آرام دوں گا. خداوند تو نے کہا ہے تو ضرورت پاؤ کے بعد کھٹکھٹاؤ, تمہارے واسطے کھولنی جانے قدوس خدا دیکھ رہی ہیں. یسوع کے نام, ان کے لیے میں تیری قدوس خدا قدوس خدا ہر قسم کی کمزوریوں کو یسوع کے نام سے دور کرنا. جو لوگ جس بیماری ہیں, ہم جانتے ہیں قدوس ہمارا مخلصی دینے والا, تیرے مار کھانے سے ہم نے, اور یقیناً قدوس خدا تیرے یسوع خدا جسموں سے نکلتی ہے. ایسی ساری بیماریوں, دکھ و تکلیفوں, میں تمہیں یسوع کے نام سے حکم دیتا ہوں, ان جسموں کو چھوڑیں. خداوند ان زندگیوں میں تیری برکت آئے, تیری تازگی آئے قدوس خدا, اور سدا تیرے نام کو جلال ملے. تیرا پاک روح ابھی اور اسی وقت انہیں چھوئے قدوس خدا, تیرا پاک روح ان کی زندگیوں کے اندر قدوس خدا گہرے اور جلالی کام قدوس خدا کرتا چلا جائے. جو ہاسپٹل میں ہے قدوس خدا, ان کے لیے میں دعا کرتا ہوں. خداوند تیرا دینا ہاتھ ان پر بڑھے قدوس خدا, ان کی بیماری, ان کی دکھ تکلیف قدوس خدا جاتی رہے. تیرے پاک روح کی آگ ابھی اور اسی وقت نازل ہو قدوس خدا, تاکہ تمام بیماریاں جل کر راکھ ہوں قدوس خدا, اور تیرے نام کی تعریف ہو. اس وقت قدوس خدا, میں اپنے ملک پاکستان کی خوشحالی کے لیے, سلامتی کے لیے دعا کرتا ہوں. ہمارا ملک قدوس خدا ترقی کی راہوں پر خداوند گامزن رہے, اور تمام حکومتی اداروں کے لیے بھی خدا تیری حضوری میں برکت چاہتا ہوں. صدر وزیر اعظم کے لیے برکت چاہتا ہوں قدوس خدا, پاک آرمی کے لیے قدوس خدا برکت چاہتا ہوں. خداوند یہ ادارے ہمیشہ قدوس خدا تیرے فضل سے قدوس تیری حکمت کو لے کے آگے بڑھتے چلے جائیں, اور خداوند تیرے نام کی تمجید ہو. اس وقت قدوس خدا ڈیوائن فیتھ ٹی وی کے لیے تیری شکر گزاری پیش کرتا ہوں, جو خداوند تو نے ہمیں یہ نام بخشا اور یہ پلیٹ فارم دیا قدوس خدا, جس کے وسیلہ سے ہم قدوس بہت ساری روحوں کو ریچ کر سکتے ہیں. خداوند جنہوں نے سبسکرائب کیا ہے ان کے لیے برکت چاہتا ہوں, جو دیکھتے ہیں ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں, تاکہ تیری حضوری میں بڑھیں, ترقی کریں, اور مسیح صدا تیرا جلال ان کی زندگیوں کے اندر گزر رہے. جو قدوس خدا زندگیاں دیکھ رہی ہیں, انہیں اپنے پاک روح سے بھر قدوس خدا, اپنے کلام سے بھر. جو کلام آج انہوں نے سنا ہے قدوس خدا, یہ اپنے ذہنوں میں ذہن نشین کریں, اور تیرا کلام قدوس خدا ان کی راہوں کو روشن کرتا چلے, ان کی رکاوٹیں جاتی رہیں خداوند, ان کے راستے ہمیشہ ہموار رہے میرے پاک خدا, اور سدا تیرے نام کی تمجید ہو. جتنے بھی قدوس خدا ٹیم ہے قدوس خدا, ہماری ڈیوائن فیتھ ٹیم ہے خداوند, ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. یسوع کے نام سے ان سب پر تیرا دینا ہاتھ مانگتا ہوں, تیرا فضل پہ فضل ان پہ لیے چاہتا ہوں قدوس خدا, تاکہ یہ زندگیاں ہمیشہ تیرے کلام اور تیرے جلال میں, تیری خدمت میں بڑھتی چلی جائیں. اور خدا ہمیں ان جگہوں پر لے چل قدوس خدا, جہاں جہاں تیری مرضی ہے, جہاں لوگ نہیں پہنچ سکتے قدوس خدا, وہاں ہم تیرے کلام کی منادی کرنے کے لیے جائیں قدوس خدا. اور جو لوگ قدوس اس موبائل فون کے ذریعے سے خداوند اپنے قدوس خدا تمام مسئلوں میں قدوس خدا دسے
फंसे हुए हैं, जब इस फोन के जरिए खुदावंद ये दुआ सुनते हैं, कलाम सुनते हैं, इनकी जिंदगी के अंदर बड़े बड़े काम हो और मसीह तेरा जलाल इनकी जिंदगियों के अंदर चमके और तेरे नाम की तारीफ हो। खुदावंद तेरे चेहरे का नूर इन पर हमेशा जलवा कर रहे, खुदावंद सदा तू इन पर मेहरबान रहे और अपनी बरकतों पे बरकतें दे और सदा तेरे नाम की तारीफ, तेरी तमजीद हो। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि कुदूस खुदा तू हमारी दुआओं को सुनता है, तू हमें कभी शर्मिंदा नहीं होने देता, हमें जवाब देता है और तेरे नाम की तमजीद होती है, तेरे नाम की प्रस्ती, तेरे नाम की बुजुर्गी बयान करते हुए ऐ बाप की दुआ तेरे बेटे यीशु का नाम लेकर मांगते हैं, आमीन। ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, नाम पाक माना जाए, तेरी बात सही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस हम अपने कर्ज़ को माफ़ करते हैं तू भी हमारे कर्ज़ को माफ़ कर, हमें आज़माइश न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत आपसे लेकर हमेशा तक जितने भी कुदूस खुदा वॉचर्स हैं, जितने भी देख रहे हैं, इनके साथ, हमारी कुदूस टीम के साथ और डिवाइन फेथ कुदूस टीवी के साथ और कुल मुक़द्दसीन के साथ अब से अब तक होती रहे। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स के नाम से, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे और मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ, जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, जितने भी सब्सक्राइबर हैं, क्योंकि ये आप लोगों का चैनल है, ये किसी एक बंदे का नहीं है, क्योंकि हमने इसे मिलकर ग्रो करना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना है। तो प्लीज़ आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये खुदा का कलाम जो है पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा ज़िंदगियाँ इस कलाम के वसीला से बरकत हासिल करें। यस, बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है, आपने बड़ी अच्छी बात की है कि हमें इसे और ज़्यादा आगे तरक्की देनी है, ताकि हम जैसे मिलेंगे सब मिलकर खुदा के काम को करेंगे, हमने मिलकर करना है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपके पास जो आपकी कलीसिया के गीत हैं, आप वर्शिपर हैं, आप किसी खिदमत से रिलेटेड हैं, आप हमें अपनी वीडियो भिजवा सकते हैं, गीत भिजवा सकते हैं, हम इस पे जो है वो चलाया करेंगे, ताकि आपके कलाम के वसीला से, आपकी प्रस्तिश के वसीला से जिंदगियां बरकत पाएं। ये व्हाट्सएप नंबर आप देख रहे होंगे, नीचे आ रहा है, आप इस पे जो है भेज सकते हैं अपना कलाम और गीत, जो भी आप शेयर करना चाहते हैं आप हमारे साथ अपने गीतों को और अपनी वीडियोस ऐसा शेयर करें, ताकि हम उनको चैनल पे, ताकि जो छुपा हुआ टैलेंट है हमारे क्रिश्चियंस का, और ये सबसे बड़ी बात पास्टर साहब कि ये केपीके का फर्स्ट मसीही चैनल है जो ऑफिशियली हमने लेके शुरू किया। इससे पहले भी काफ़ी लोगों ने कोशिश की, लेकिन बस खुदावंद की जो मर्जी होती है उसके मुताबिक ही होता है। तो ये है कि अब हम इस चीज़ को कर रहे हैं कि ये केपीके का फर्स्ट चैनल बने और टॉप का चैनल बने, ताकि जितने भी हमारे केपीके के लोग हैं हम उनको रीच करें, जो टैलेंटेड लोग हैं, जिनका जो उनका गीत गाने की टैलेंट है उसको हम सामने लाएं, जिसमें जो काविश जो कर रहा है हम उनको निखारें और सामने लाएं, ताकि हमारे लोग आगे बढ़ें और केपीके का भी नाम हो, यहाँ से भी बड़े बड़े वर्शिपर्स निकलें। और मैं रिक्वेस्ट करूँगी जितने भी हमारे केपीके के लोग भी जो देख रहे हैं तो वो ज़रूर हमसे राब्ता करें और अपनी वीडियोस को हमारे साथ शेयर करें। यस, बिल्कुल, आप जब ये हम सब मिलकर काम करेंगे खुदावंद के नाम को जलाल मिलेगा। इसलिए क्या है कि जब हम उसकी मुनादी करेंगे, उसके काम को आगे बढ़ाएंगे, तो खुदावंद हमें बढ़ाता चला जाएगा, हमारी ज़िंदगी में बड़े बड़े काम करेगा। तो अजीज़ खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपके ख़ानदानों को बरकत दे, खुदावंद सदा आपके साथ रहे, खुदावंद के नाम की तारीफ हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।